अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़िया चैरिटेबल ट्रस्ट की जानिब से हर महीना और यहाँ पर काफ़ी जो मुस्लिम जो डॉक्टर्स है, डॉक्टर साहब है, आप है और डॉक्टर साहब अमेरिका से आए हुए हैं, माशाल्लाह एमडी है यूएस से, और सब मिलके ताउन करते हैं। हर महीने में जो डॉक्टर अवेलेबल होता है वो जो खिदमत के लिए हाज़िर हो जाते हैं। और काफ़ी ये महल्ला डेंस पॉपुलेटेड है और काफ़ी गरीब लोग हैं, और यहाँ पर जो कैंप हो रहा है इसके अंदर काफ़ी गरीब लोगों का फ़ायदा हो रहा है यहाँ पर। और साहब भी साथ हैं, हमारे पास ऑक्सीजन हॉस्पिटल के ओनर और डायरेक्टर साहब के भी काफ़ी खिदमत है अल्हम्दुलिल्लाह। ख़ास तौर पे पैरामेडिकल कोर्सेस बोल रहे थे साहब अभी, एनेस्थीसिया वगैरह। तो बहरहाल सारी ये उम्मत का काम है, समझिए सब मिल के कुछ कर रहे हैं कि जैसो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करूँगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ अज़ीज़ अहमद चैरिटेबल ट्रस्ट की जानिब से एक कौम के लिए, उम्मत के लिए, अवामुन्नास के लिए यहाँ पर एक काम किया जा रहा है। यहाँ के तमाम अतराफ़ और अकनाफ़ के लिए हम लोग एक खुशी महसूस करते हैं कि यहाँ के लोगों को, जो काले पत्थर कने जो अतराफ़ अकनाफ़ के लोग हैं, उन लोग यहाँ पे फ्री मेडिकल कैंप हर माहाना यहाँ पे फ्री मेडिकल कैंप होता है। हर शोबे के, कभी ईएनटी के डॉक्टर्स, कभी डर्माटोलॉजिस्ट, कई डायबिटीज़ के डॉक्टर्स, कई जनरल फिजिशियंस, कई ऑर्थोपेडिक, कई ईएनटी के डॉक्टर्स को हर कैंप में अलग अलग कंसल्टेंट्स को बुला के हम लोग यहाँ पे फ्री मेडिकल कैंप्स करते हैं, ताकि अवामुन्नास को ये ना मालूम हो जाए कि फिर जाके वो एक क्रॉनिक डिजीज़ में मुब्तला हो जाए। जो बिगनिंग जो बीमारी है उसी में अगर क्योर कर लिए तो वो बेटर रहता है, फिर बाद में जाके लाइलाज बीमारी हो जाती है। तो हम लोग ये ऐसे फ्री मेडिकल कैंप्स इसलिए करते हैं कि तो उन लोगों को जो इब्तदाई बीमारी में मालूम हो जाए, फिर उन लोगों का क्रॉनिक डिजीज़ में ना जाए। तो ये कौम और मिलत का जज्बा रख लेते हुए ये कैंप यहाँ पे अज़ीज़ अहमद चैरिटेबल पॉलीक्लिनिक में खलीलुर रहमान साहब और ज़िया और क्या ना शोएब साहब और फ़ारूक साहब की सरपरस्ती में, ज़ेर निगरानी में, और यहाँ पे कंसल्टेंट डॉक्टर्स और डिफरेंट्स पैरामेडिकल स्टाफ्स, गैलेक्सी हॉस्पिटल्स और गैलेक्सी पैरामेडिकल स्टाफ्स यहाँ पर मौजूद रहते हैं और काफ़ी खिदमत अंजाम देते हैं। और ब्लड शुगर का टेस्ट, फिज़ियोथेरेपी यहाँ पर कंडक्ट करते हैं। आई के टेस्टिंग का बाज़ वक़्त आई के स्पेक्स भी हम लोग फ्री देते हैं। जो बाज़ नीडी पीपुल्स रहते हैं उन लोगों को स्पेक्स भी क्या है ना इस अहमद ट्रस्ट की तरफ से हम लोग फ्री देते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि इस ऑर्गेनाइजेशंस को दिन दोगुनी रात चौगुनी अल्लाह सुब्हान व तआला तरक्की अता फरमाए। इस टीम में जो भी है मैं उन लोगों के लिए सेहत आबी के लिए भी दुआ करूँगा, या अल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्त ईमान की सलामती से रख और अल्लाह अपनी पनाह में रख, और अपनी खिदमत में अपने बंदों की खिदमत करने के लिए तमाम इस ऑर्गेनाइजेशंस के जो भी सरपरस्त हैं मेरे मौला, उनको क्या है बोलो तो दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा और इसमें बढ़ चढ़ कर हमको काम करने की तौफीक अता फरमा, और अल्लाह इसमें इखलास अता फरमा। हम दुनिया की सुरखरूबी, दुनिया का नाम कमाने के लिए हम नहीं कर रहे हैं, या अल्लाह तेरी रज़ा के लिए कर रहे हैं। इसमें हमारा सिर्फ तू राज़ी रहे और तेरा इखलास हम क्या बताना चाहते हैं मेरे मौला, हमारे इखलास को तो कबूल फरमा, और हम दिखावे के लिए, शोशा के लिए नहीं कर रहे मेरे मौला। और अज़ीज़ अहमद चैरिटेबल क्लिनिक्स के लिए भी हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि इसमें एक ओल्ड एज होम इस्टेब्लिशमेंट हो और एक इसमें 50 बेडेड एक हॉस्पिटल इस्टेब्लिशमेंट्स हो, और ऐसे कई ऐसे प्रॉब्लमेटिक के जो आजकल जो कोरोना के जो डिजीज़ है वर्ल्ड वाइड चल रहा है, इसके लिए कई अवेयरनेस प्रोग्राम्स हम लोगों को करने का है। सलम एरियाज़, रूरल एरियाज़ में कई स्कूल्स में छोटे छोटे मासूम बच्चे, यंग यूथ वगैरह क्या अपना बीमार मुब्तला हो गए और क्या अपना यंग यूथ इस दुनिया से चले जा रहे हैं। तो ऐसे कई अज़ीज़ अहमद चैरिटेबल ट्रस्ट की जानिब से हम लोग कई प्रोग्राम्स, अवेयरनेस देना चाह रहे हैं। तो ऐसे कई क्या अपना फ़ारूक साहब यहाँ पे रहे तक इंशाअल्लाह ताला, अगर खलील साहब और क्या अपना शोएब साहब अगर इजाज़त दिए तो एक 4-5 अवेयरनेस प्रोग्राम्स इंशाअल्लाह ताला अपन कई स्कूल्स, कई कॉलेजेस में ये अवेयरनेस प्रोग्राम दे सकते हैं। और क्योंकि एक सेहत बहुत बड़ी तंदुरुस्ती है, अगर सेहत अगर अच्छी रहेंगी तो अच्छा दिमाग रहेगा, तो हम अल्लाह की खूब इबादत करेंगे और क्या अपना अल्लाह को राज़ी करेंगे, और हमारे माँ बाप को और हमारे पड़ोसियों को और खौर और मिलत के लिए भी हम सेहत करेंगे। अगर हमारी अगर सेहत अगर ख़राब रहेंगी तो हम आगे तरक्की नहीं कर सकेंगे, ना हम हमारे को लोग देखने के लिए रहना पड़ेगा। अल्लाह सुब्हानो तआला यहाँ पे जो डायनेमिक पर्सनैलिटी यहाँ पर मौजूद है, उन लोगों को अल्लाह सुब्हानो तआला दुनिया की से भी और दीन से भी
کیا بدنا مالا مال فرمایا، اور آپ نے یہ جذبات سے یہ کام کر رہے ہیں کہ کیا بدنا قوم کے لیے، ملت کے لیے ایک درد مند رکھتے ہیں اور امت مسلمان کے لیے کچھ درد کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ چاہا تو گیلیکسی آج پیرامیڈیکل کے ٹیم میں بہت اولڈ سٹی کیا حیدرآباد میں سب سے لارجسٹ لیول پہ ہم تھاؤزنڈس آف بچوں کو کیا بدنا ٹیکنیشینز اور پیرامیڈیکلس کے اسٹافز بنا کے نرسنگ، فیزیوتھراپی، لیب ٹیکنیشین، اوٹی ٹیکنیشین، ڈائلیسس بنا کے نکال رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کی ٹیم ساتھ رہی تو انشاءاللہ تعالی ہم ایک نیا ایک انقلاب، ایک MBBS کالج کا بھی ہم لوگوں کا پرپوزلس دہلی میں سبمٹ کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ MBBS، BOMS، BHMS، BAMS کالجز بھی ہم لوگ لانچ کرنے کے واسطے، اگر یہ ٹیم ہمارے ساتھ اگر ملی رہیں گی تو انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کے عوام الناس کے لیے، اس کمیونٹی کے لیے اور امت مسلمان کے لیے، کوئی ہم کو انگلی پکڑ کے کوئی بولنے والا نہیں ہے اور انگلی پکڑ کے کوئی چلانے والا نہیں ہے۔ اپنی محنت اور مشقتوں سے کیا بدنا ہم کو آگے بڑھنا ہے اور ترقی کرنا ہے اور فتح نصرت حاصل کرنا ہے اور اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ اگر ہم یہ مل کے ٹیم اگر کام کریں گے تو کوئی چیز کیا بدنا دنیا میں کوئی دشواری نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، سب کام آسان ہے۔ اگر یہ چیز خالی سوچ لیتے بیٹھے تو بہت کچھ دکھتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ بول دیا کہ میں تمہارے ہنگوٹے کے پیر کے ہنگوٹے پہ دنیا رکھ دیا بول کے بولا، تو ہمارے کو کوئی اتنا پہاڑا توڑ لیتے کر لیتے کام نہیں ہے۔ اگر مل کے اگر اخلاص اگر جس میں اگر کامیابی ہو جائیں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہم کو کامیابی اور فتح نصرت عطا فرمائیں گے۔ میں فاروق صاحب کا میں دل کے گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور استقبال کرتا ہوں جو آپ نے یہاں پر جو اسٹینڈ لیا عزیز احمد چیریٹیبل ٹرسٹ کا، میں دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ یہاں پہ جو معصوم اور پیرامیڈیکل کے اسٹاف بچے ہوئے ہیں، یہاں پہ جو ڈاکٹرس آ کے بیٹھ رہے ہیں، یہ آپ ہی کی کیا بدنا زیر نگرانی میں اور سرپرستی میں یہ کام ہو رہا ہے صاحب، جو ہمارے شعیب صاحب، خلیل الرحمان صاحب اور ضیاء صاحب کیا بدنا یہاں پر اس کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے والد کے لیے کریں، اللہ ان کی بھی خبر کو نور سے بھر دے، ان کو مغفرت عطا فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ خلیل صاحب بھی اپنے والد صاحب کے نام پہ مدرسہ چلا رہے ہیں، آپ اپنے والد صاحب کے نام پہ یہ کلینک چلا رہے ہیں۔ دونوں کے والدوں کو اللہ سبحانہ وتعالی جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کو جنت واجب کر دے اور دوزخ ان کے اوپر حرام کر دے میرے مولا۔ جزاکم اللہ خیر۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا ہو خدا خامی اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ جزاکم اللہ خیر، خدا حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یہاں پہ عزیز احمد چیریٹیبل پولی کلینک جہانما ستر باغ میں ایک فری میڈیکل کیمپ چل رہا ہے۔ ماشاءاللہ سے 2 سال سے ہم لوگ یہاں پہ کیمپس کر رہے ہیں اور 2 ریگولر ڈاکٹرس رہتے ہیں یہاں پہ صبح سے شام تک، ایک ڈاکٹر نور اللہ صاحب اور ڈاکٹر اقرا، اور یہاں پہ تقریباً پورا فری کنسلٹیشنس، فری میڈیسنس اور فری فزیوتھراپسٹ اور پورے ٹیسٹ وغیرہ چلتے ہیں یہاں پہ۔ یہ ڈاکٹر فاروق صاحب جو کہ مینیجنگ ٹرسٹی ہیں یہاں کے، جو مین ٹرسٹی جو USA میں رہتے ہیں، آج پہلی بار یہاں پہ آئے ہیں، جو کہ ان کے والد صاحب کے ہی نام سے جو چلتا ہے یہاں پہ عزیز احمد چیریٹیبل پولی کلینک، تو والد صاحب کے نام سے جو ٹرسٹ چلاتے ہیں۔ تو ایک چھوٹا سا ایک انٹروڈکشن تھا یہ صاحب کا، تو صاحب سے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بہت ہی خوشی ہوئی یہاں پر آ کے، جس طرح سے آرگنائز کر رہے ہیں، میں بہت بہت مشکور ہوں یہ ڈاکٹر نور اللہ اور ڈاکٹر اقرا کا۔ سب سے زیادہ تو بہت بڑی بات ہے، ہم تو صرف یہاں پر آرگنائز نام دے دیے، لیکن کام کرنے والا بہت ضروری ہے۔ اسی لیے بہت بہت شعیب کا اور پھر جو بھی کام کر رہے ہیں خلیل الرحمان صاحب کا اور ضیاء کا اور آپ لوگ سب کا جو بھی یہاں کام کر رہے ہیں اسٹاف ممبر کا، بہت ہی مشکور ہوں میں۔ جو ہم مقصد سے جو اسٹارٹ کرے ہیں یہ، اور اس کو میں دیکھ رہا ہوں کہ آج بہت ہی سکسیزفل چل رہا ہے پورا۔ جب اسٹارٹ کرے تھے 2 سال پہلے اور آج میں بہت فرق ہے، اینڈ مین یہ ہے کہ خدمت خلق کرنا ہمارا کام ہے۔ یہ مقصد یہ ہے، ڈاکٹر تو بن گئے ہیں لیکن مقصد جو ہے سو ہمارا جو ہے کہ سب کی خدمت کرنا، قوم کی خدمت بہت ضروری ہے۔ اسی مقصد سے ہم یہ چیریٹیبل ٹرسٹ اوپن کرے تھے، کلینک اوپن کرے تھے، اور بہت ہی خوشی ہے، میں بہت ہی تہہ دل سے شکر گزار ہوں میں ڈاکٹر صاحب کا اور شعیب کا اور خلیل الرحمان صاحب کا، اور جو بھی ٹرسٹ میں انوالو ہے اور جو آرگنائز کر رہے ہیں۔ ہماری طرف سے پورا بھرپور تعاون ہے۔ ہم تو تعاون تو کریں گے لیکن کام کرنے والے بہت ضروری ہے، اس کا یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ نتیجے بہت اچھے مل رہے ہیں، الحمدللہ۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ انشاءاللہ اس کو اور دوسرے آگے نیکسٹ پہ بھی اور آگے بڑھانے کا ارادہ ہے، اور اس کو آگے ہم اور دوسری چیزیں بھی ایڈ آن کریں گے الحمدللہ۔ ابھی تو فزیکل تھیراپی ایڈ آن ہوا، لیب سروس ایڈ آن ہوئے، اور بہت سارے دوسرے سروسز بھی لے کے آنے کا ارادہ ہے انشاءاللہ آگے۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔
I welcome to Dr. Farooq. He is an excellent doctor. He did his MBBS from Deccan Medical College, and I appreciate to be seeing him being a charitable trust. He is doing all equally, because there are so many trusts are there, but it is an entirely suitable trust for all the patients. He is providing all the facilities, including he is providing pediatric care, gynec care and general care. He is providing 2 doctors morning to evening, and I am Dr. Mohammad Noorullah. I am MBBS MD DCH from Gandhi, and I did MBBS from Deccan and MD also from Deccan. So we are serving under the organization of Dr. Farooq sir, and I think it's an good trust which is providing all the facilities, including lab facilities. We are providing free medicines and all the consultation we are providing, and I must appreciate his contribution to our community.